دنیا بھر میں جیو ایکسپریس نیوز کے ناظرین کو اپنے نیوز کاسٹر مجین حسین بلال کی طرف سے السلام علیکم۔ خبر شامل کرتے ہیں میرپور آزاد کشمیر سے۔ کھڑی شریف پریس کلب کے اعزاز میں راجہ افضال مہدی کے گھر محمود پور راجگان سپیشل لنچ کا پرتکلف اہتمام کیا گیا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے طاہر مجید نے کیا۔ نعت کے لیے سرپرست اعلیٰ سید زاہد حسین شاہ نے محفل کی رونق بنے۔ صدر پریس کلب راجہ وقاص سرور نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب ممبران صحافت جیسے مقدس شعبے سے وابستہ ہیں، ہم کبھی بھی صحافت کے تقدس کو پامال نہیں ہونے دیں گے، علاقائی مسائل کو اجاگر کرتے رہیں گے اور ہمیشہ آزادی کشمیر کے لیے اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے۔ میزبان راجہ افضال مہدی نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور ملک و قوم اور مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رپورٹ قربان ملک، جیو ایکسپریس نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔